नंबर 5 सूरतुल माइदा आयत नंबर 91। तफसीर अल्लाह ताला ने फिर फरमाया है कि देखो इन्नमा युरीदु शैतान, शैतान तो तुमसे ये चाहता है, ये भी नहीं यही चाहता है। इन्नमा बस युरीदु शैतान, शैतान बस यही चाहता है कि इन यूकिया क्या करे, डाल दे बैनकुम तुम्हारे दरमियान अल अदावा, एक तो वो डाल दे अदावत, शैतान ये चाहता है कि तुम में दुश्मनी डाल दे, वल बग़ज़ा, और दूसरे आपस में एक दूसरे के खिलाफ बैर डाल दे। ये दुश्मनी और दिल में एक दूसरे के खिलाफ नफरत पैदा हो जाएगी। फिल खम्र वल मैसिर, शराब के जरिए से। फी जो है ना यहां बा के माना में है, फी का मतलब इस सबब से, अल खम्र शराब की वजह से, वल मैसिर और जुए की वजह से, ये दोनों चीजों की वजह से बस शैतान यही चाहता है कि तुम कभी भी एक जगह पर ना रहो, और शैतान ये चाहता है कि तुम्हारी आपस की दुश्मनियां भी चलती रहें। एक तो अदावत, दूसरी चीज बग़ज़ा, तीसरी चीज वयसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ये चाहता है शैतान कि तुम्हें अल्लाह की याद से व अनिस्सलाह, और चौथी चीज नमाज से। इन चार चीजों से दो चीजें कर दे और दो चीजों से तुम्हें रोक दे। बस ये दो चीजें जो है ना, शराब और जुआ, बस शैतान इससे चाहता है चार काम तुम करने लगो। दो काम करो, दो से बाज आ जाओ। एक तो आपस में एक दूसरे से दुश्मनी करो, और उसके साथ साथ तुम में आपस में नफरतें पैदा हो, दो काम। और तीसरे तुम रुको अल्लाह के जिक्र से, और चौथे तुम नमाज से रुक जाओ। ये चार चीजें हैं अल्लाह ताला ने दो अफआल पर मुरत्तब फरमा दी। मुफस्सिरीन कहते हैं कि चारों गुनाह ऊपर अल्लाह ने जिक्र किए थे, खमर, मैसिर, अंसाब और अजलाम। इस अगली आयत में सिर्फ दो ही क्यों जिक्र किए हैं, यहां चार क्यों नहीं कर दिए? यहां चार नहीं किए, यहां दो कर दिए। इसकी वजह क्या है? फिर वो कहते हैं कि चार इसलिए अल्लाह ताला ने बताए पहले कि शदीद नफरत पैदा हो जाए, क्योंकि बुत परस्ती से, शिर्क से तो नफरत होती है मुसलमान को। हजारों मिल जाएंगे जो जुआ खेलते हैं, शराब पीते हैं, लेकिन शिर्क कभी नहीं करते। वो कहते हैं ना, अल्लाह के अलावा किसी को सजदा नहीं करना, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करनी। तो पहले बता दिया कि देखो ये चारों हैं एक दर्जे की चीजें गुनाह के एतबार से, यानी खुदा की नफरत के एतबार से। अगरचे फुकहा उसके अलग अलग हुक्म बयान किया करें कि एक शिर्क है जिसकी वजह से निकाह टूट जाएगा, जिसकी वजह से विरासत के मसाइल पर फर्क पड़ सकता है, और शराब पीने से निकाह नहीं टूटता। ये फिक्री एतबार मुख्तलिफ है, लेकिन अल्लाह ने कहा कि हमारी नजर में चारों ही इतने बुरे काम, इतने गुनाह के काम। यहां आके दो का जिक्र किया नीचे, ताकि एक पहली आयत से अच्छी तरह नफरत पैदा हो जाए, और दूसरी आयत मुसलमानों के लिए नाजिल कर दी कि मतलब तुमसे यह तवक्को तो नहीं है कि तुम शिर्क और कुफर में पड़ जाओगे, मगर यह काम तुम कर सकते हो, इसलिए देखो ये भी ना करना। जैसे अपने आप को शिर्क से बचाते हो, जैसे अपने आप को जुए और इन चीजों से बचाते हो, ऐसे ही इन चीजों से भी बचाना। तो पहली आयत में मुसलमानों को रोकना मकसूद था, इसलिए उसकी शनाख्त और बुराई बहुत ज्यादा बयान कर दी कि अब तो बस ऐसे काम वही कर सकता है, देखो जो आदमी शिर्क और कुफ्र में है ना, बस वही ये काम कर सकता। इतनी बुराई बयान कर दी, इतनी नफरत दिलाई कि देखो ये शराब, जुआ, बस ये तो वही कर सकते हैं जो ऐसे मुशरिक काफिर है, तुम क्यों करने लगे? और दूसरी आयत में फरमा दिया कि अच्छा अगर तुम करते ही हो तो देखो शैतान उससे चाहता क्या है। शैतान ये चाहता है कि एक तो अदावत फैले, दूसरे वो चाहता है कि बग़ज़ा, एक दूसरे के खिलाफ तुम्हारे दिलों में कीना, बैर रहे। जुआ खेलते हैं लोग, एक आदमी जीत गया, अब बाकियों को तो रहता तो है दिल में कि हमारा माल ले गया यार, किसी तरह इसको नुकसान पहुंचाना चाहिए, किसी तरह मिल जाए तो पिटाई इसकी करते, पैसे तो हमारे थे। और ये नहीं सोचते कि हम भी तो इसी के पैसे लेने के लिए आए हुए थे। लेकिन शैतान इस चीज को फैलाता है, और अदावतें और दुश्मनियां बढ़ती हैं। और ये तो मशहूर ही है कि जुए में तो आदमी हर चीज फिर हार आता है, मकान लगा देते हैं, क्या क्या चीजें, ये सब चीजें अलियाज़ुबिल्लाह जो करतूत ऐसे करते हैं, फिर दुश्मनियां तो एक दूसरे से फैलनी है, हत्ता कि खानदानों की दुश्मनियां बन जाती हैं। और अल्लाह ने फरमाया ये होता किस वजह से है
شراب اور جوا، اور دو کام اور ہیں جس سے شیطان چاہتا ہے بس تم یہ کرتے رہو کہ وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ، اللہ کی یاد سے تمہیں روک دیتا ہے کہ تم اللہ کو یاد نہ کرو۔ اللہ تعالی کا ذکر، ہر وہ چیز جو اللہ کی یاد دلائے، تمہیں اس چیز سے منع کرتا ہے، روکتا ہے۔ شراب پیتا رہتا ہے آدمی علیہ باللہ، اور اگر جوا بھی کھیلتا ہے تو حرام کا پیسہ وہ کھاتا رہتا ہے، اور ہوتے ہوتے اس انسان کی طبیعت میں اللہ کی یاد نکلتی چلی جاتی ہے۔ یہ حرام کا پیسہ اپنا اثر دکھاتا ہے، اور پھر کہاں تک نوبت پہنچ جاتی ہے، بس اللہ ہی معاف کرے۔ اس لیے فرمایا کہ خدا کا ذکر، خدا کی یاد، اس سے تمہیں یہ روکنا چاہتا ہے، بس اس کا مقصد یہی۔ اور خدا کے ذکر میں سب سے زیادہ ضروری چیز نماز تھی، وعن الصلاۃ، یہ چاہتا ہے تمہیں نماز سے روک۔ ظاہر ہے کہ جب آدمی نشے کا عادی ہو جائے گا تو اس نشے میں پھر یہ کرے گا ایسی حرکتیں کہ شراب پیتا رہے اور بے خود رہے۔ جب بے خودی کا طلبگار ہو جائے گا تو نماز کے اوقات نکل جائیں گے، برداشت نہیں کر سکتا دکھ کو، غم کو، صبر نہیں رہتا آدمی میں، شجاعت، بہادری نہیں رہتی، اور جو انسانوں جیسی، بہادروں جیسی کیفیات پیدا ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی۔ عارضی طور پر بس شراب پی لی، بڑی جرت پیدا ہو گئی، اور جب نشہ اترا تو پھر وہی غم، پریشانی جس کی وجہ سے یہ پی رہا تھا۔ غالب نے کہا ہے نا، میں سے غرض نشات کس روح سے آکو ہے، میں سے غرض نشات کس روح سے آکو ہے، ایک گونا بے خودی مجھے دن رات چاہیے۔ تو وہ بے خودی چاہتا ہے کہ اسے ہوش نہ رہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو یہ بے ہوشی کب تک چھائی رہے گی؟ اس کی نظر نماز ہو جائے گی، اس کی زد جا کر پڑے گی وقت پہ، اور وقت کے مطابق نماز وہ نہیں پڑھ سکے گا۔ اللہ نے فرمایا ہے شیطان بس یہی چاہتا ہے، فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، پھر اب باز آؤ گے؟ کیسی ڈانٹ ہے، فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم باز آؤ گے؟ فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا تم باز آنے والے نہیں ہو؟ باز آؤ گے یا نہیں؟ ایسی ڈانٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں حرام کا تو لفظ نہیں آیا کہیں قرآن میں۔ اللہ نے یہ جو کہا ہے، یہ استفہام، یہ پوچھنا، یہ حکم سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے۔ کسی بچے کو کہنا کہ یہ نہ کرو، اور اسے کہنا تم باز آؤ گے یا نہیں، تو ایک ہے حکم کہ یہ کام نہ کرو، اور یہ اسے کہنا کہ باز آؤ گے یا نہیں، یہ اس سے بھی زیادہ سختی، مطلب یہ کہ باز نہیں آؤ گے تو اب اوپر سے مار بھی پڑے گی۔ اس لیے ارشاد فرمایا کہ باز آؤ گے، یعنی ان چیزوں کو چھوڑ دو۔ شراب، وہ چیزیں جو نشہ لائیں، تھوڑی ہیں بہت ہیں، سب حرام قرار دے دی گئی۔ اسی طرح جوا، اس کی جتنی بھی قسمیں اب جدید رائج ہو رہی ہیں، انہیں بھی حرام فرما دیا۔ اس لیے شیطان اس بہانے سے اللہ کی یاد سے روک دے گا اور نماز سے روک دے گا، اور جو آدمی نماز نہ پڑھے اور اللہ کو یاد نہ کرے وہ بندہ نہیں رہتا۔ یہ نماز بندگی ہے، نماز بندگی کی علامت ہے کہ آدمی اپنی بندگی کا ثبوت فراہم کرتا ہے کہ اللہ میں آپ کا بندہ ہوں، اور جب نہیں پڑھتا تو پھر وہ بندگی کی علامت اس انسان پر نہیں رہتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے سر پہ کوئی نہیں، اور یہ کسی کا بھی بندہ نہیں ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح کی نماز پڑھ لیتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے کہ اللہ اس انسان کی حفاظت کرے، تو بندگی اس نے ادا کر دی نا کہ اللہ میں آپ کا بندہ۔ کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی آدمی، کوئی بھی حکومت اپنی فوج رکھتی ہے تو نشان لگا دیتی ہے کہ یہ ہماری آرمی۔ گھوڑے ہوتے ہیں ان پہ ٹھپا لگا دیتے ہیں کہ یہ فوج کے گھوڑے ہیں، یہ پولیس کے گھوڑے۔ کالج اپنا یونیفارم دے دیتا ہے کہ یہ یونیفارم اس کالج کا ہے، تو نشان لگا دیتے ہیں۔ ہاسپٹلز ہیں، یہاں تو خاص طور پہ امریکہ میں آپ دیکھیں تو 20 ادارے ہیں، چلے جائیں تو جو عملہ ہوتا ہے ممتاز، اس کا کوئی نہ کوئی لباس ہوتا ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ یہاں کے عملے کے فرد ہیں۔ حتیٰ کہ پارٹیز ہوتی ہیں، 500,000 آدمیوں کو بلا لیا، اپنے پروڈکٹ کو دکھانا ہے، وہاں بے شمار نظر آئیں گے ایک ہی قسم کا لباس پہنے ہوئے، پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ وہ ہیں جن لوگوں کا اس کمپنی سے تعلق ہے۔ ٹھیک ایسے ہی نماز کا بھی حال ہے کہ نماز بندگی ہے، علامت ہے کہ جب نماز کا وقت آیا اس نے اٹھ کے نماز پڑھ لی، پتہ چل گیا کہ اچھا اس کا ان کے ساتھ تعلق ہے، یہ بندہ ہے۔
اور بندہ وہ جس میں بندگی کا اثر ہو. تو جب بندگی کا اثر قائم کرنا ہو تو پھر تو نماز پڑھے گا, پھر تو اللہ کو یاد کرے گا جس کا وہ حقیقی بندہ ہے. اور شراب پیے گا, جوا کھیلے گا تو ان چیزوں سے جاتا رہے گا. شراب براہ راست حرام, وہ اثر آئے گا, اور جوئے کا پیسہ تو اس سے زیادہ خطرناک چیز ہے. ارے اعوذ باللہ کہ اس سے کپڑے خرید لے, اس سے گھر کا کرایہ دے دے اور ایسے کام کر لے, تو یہ حرام کی چیزیں ساری ہوتی چلی جائیں گی, اور یہ لوگوں کا حق بھی مارنے والا اس میں بن جائے گا. اس لیے ارشاد فرمایا ہے بڑے شدید الفاظ میں کہ فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ, پھر اب تم باز آؤ گے, یعنی چھوڑ دو ان چیزوں کو.